السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہاں سے آئے حضرت آپ؟ میں مدھبنی ضلع بہار سے آیا. مدھبنی ضلع بہار. جی مدھبنی ضلع بہار. بہار. آپ کا نام؟ محمد نعیم اختر. محمد نعیم اختر. جی. اچھا آپ ہمارا کلونجی کا کشایا استعمال کرے؟ کلونجی کا کشایا 5 بوٹل میں استعمال کیا. ماشاء اللہ. کیا فائدہ کیا ہوا؟ فائدہ یہ ہوا کہ پیٹ کی ساری تکلیف دور ہو گئی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. صبح میں اتنا گیدا کھایا بھی تو جی شام تک پیٹ میں ویسے رہتا تھا. اچھا جی. لیکن آپ جو پودینا اور کوتمیر کا جو کشایا بولے پینے کے لیے جی اس سے پیٹ کی بدبو ختم ہو گئی. ماشاء اللہ. پھر میں آپ کے شادی کرناٹک فنکشن میں پہنچا ہوسکوٹا. جی ہوسکوٹا. جی وہاں سے آپ کا کشایا لیا. جی اور ایک پاؤڈر بھی دیے تھے. جی وہ کھانے کے بعد ابھی پتھر بھی کھایا تو ہضم کر سکتا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت بہت خوب. اب تھوڑی کمزوری رہ گئی ہے. اچھا جی اچھا جی. کے لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں. انشاءاللہ. بڑی پیاری بات ہے. اور کسے ساتھ لائے آپ؟ میں اپنے بڑے بھائی صاحب کو لایا ہوں. بڑے بھائی صاحب کو لائے. آپ کا نام میرے دوست؟ شبیر احمد نسیم. شبیر احمد نسیم نسیم. انشاءاللہ آپ کو بھی اللہ شفا دے گا. انشاءاللہ دوا لے کر جائیے اور دعا کے ساتھ استعمال کیجیے. انشاءاللہ بھائیوں دوستوں یہ کلونجی کے کشائے کی کم اللہ نے کمال رکھ دیا. کیونکہ یہ نہ ہمارے چہرے میں برکت ہے نہ ہمارے ہاتھ میں برکت ہے. یہ دیکھو اس میں اللہ کا فضل ہے. رسول اللہ کی دعا ہے. یہاں ہر دن 20 آدمی آ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں. 200 آدمی آ رہے ہیں بول رہے ہیں کہ ہمارے کڈنی اچھے ہو گئے, ہمیں ہمارا کینسر اچھا ہو گیا اور ہمارا شوگر کیور ہو گیا, انسولنس چل گیا اور جو ہے انسولنس چل گیا, گولیاں چھوڑ دیے. آ کے بول بول کے جا رہے ہیں. یہ ہم بول کے بھی نہیں دے رہے. جی ہاں سن رہے ہیں آپ انشاءاللہ. تو دوستو بھائیوں اور سوریسس کی بیماری اور 20 سال سے جاتی نہیں, 25-30 سال سے جاتی نہیں. ہم نے سوریسس کا تیل دیے, وہ لے کر جا کر 4 شیشہ لے کر گئے. ایک شیشی میں ان کا پورا اچھا ہو گیا. آ کے 3 شیشے آ کر واپس دیے. یہ اس لیے واپس دے رہا ہوں کہ ایسے دوسروں کو بھی دیو ان کو اچھا ہونے دے. یہ سڑپ سے آ کر واپس دیکھ گئے. میرے دوستوں یہ اللہ کا فضل ہے بول کر یہاں فضل مل رہا ہے. اچھا ایک بات کیا, ان چیزوں کو آپ دل سے نکال دیجئے. یہ ہے یہ اسلام کے خلاف ہے. یہ بات سمجھ رہے ہیں, یہ اسلام نہیں ہے. آج تک کوئی پیغمبر اپنی امت کو یہ تعویذ تاغا کوئی نہیں بنے. یہاں تک کہ دنیا میں جتنے بھی اولیاء ہیں سب اولیاء کے سردار پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی ان کی کتاب اٹھا کے دیکھ لو, غنیت الطالبین. اگر محبوب سبحانی ہوتے یہ تعویذ بننے والوں کو بھی چاٹی لے کر مارتے, جو بن لیتے ہیں ان کو بھی چاٹی لے کر مارتے. اتنے جلالت غصے والے تھے وہ, اس کے بالکل خلاف تھے وہ. کوئی اولیاء اللہ آج تک تعویذ نہیں بنے اور بننے دیے بھی نہیں کسی بھی. میرے دوستو بھائیوں اس لیے اس سے بچو. اور اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو اور مجھے سب کو آخر سانس تک بچائے. بنائیے بھائیوں. کسی کو بھی بدہضمی ہو یا گیس پیٹ پھلاتا ہو, آپ کوتمیر پودینہ جیرا اجوائن کالا نمک کا چائے بنا کے پیجیے. انشاءاللہ ایک ہی دن ایک دن پئیں گے دوسرے دن آپ اچھے ہو جائیں گے. ماشاءاللہ. قبض ہوگا ایڈنٹی کا تیل رات میں گرم پانی کے ساتھ لیجیے, ایک گلاس اور ایک چمچ ڈالیے اس میں اور اس کو پی کے سوئیے. کوئی دوا آپ کو میڈیکل کی نہیں کھانی پڑے گی. کریما فن پلس یہ سب کھا کھا کے میرا لیور پورا خراب ہو چکا تھا, لیکن میں نے ایڈنٹی کے تیل سے اور پودینہ کوتمیر سے میں ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد کلونجی کا کشایا پیا. اللہ کرم ہے کہ ابھی پتھر بھی ہضم کر سکتا ہوں میں. ماشاءاللہ. السلام علیکم.